इस वक्त आप देख सकते हैं सना यूसुफ के जो मुलजिम हैं उनको इस वक्त अदालत में पेश किया जा रहा है। आप देख सकते हैं, ये आप मनाज़िर देख सकते हैं। मुलजिम को इस वक्त यहाँ पर अदालत में पहुँचा दिया गया है। सना यूसुफ के जो मुलजिम हैं उनके चेहरे पर काला कपड़ा है और या इनको सख्त सिक्योरिटी हिसार में अदालत पहुंचा दिया गया है। आप देख सकते हैं मनाज़र। इस वक्त आप देख सकते हैं जो मुलजिम है सना यूसुफ के कत्ल के हवाले से जो मुलजिम है उसके सना ने कत्ल होने से पहले अपने वालिदैन को, अपने घर वालों को, अपनी फूफी को या अपनी वालिदा को कुछ बताया था इस हवाले से, या वो कोई डिप्रेशन में थी या टेंशन में थी उससे पहले क्या कचहरी में जहाँ पर सना यूसुफ एक कंटेंट क्रिएटर, एक टिकटॉकर जिनको बेदर्दी से कत्ल किया गया और सना यूसुफ के जो कातिल हैं, जो मुलजिम हैं, उसको इस वक्त जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश कर दिया गया है। उनको सख्त सिक्योरिटी हिसाब में लाया गया, उनके मुंह पर कपड़ा चढ़ाया गया था, उसने पैंट शर्ट पहनी हुई थी और सख्त सिक्योरिटी में उसको यहाँ पर लाया गया है। मुलजिम ने अदालत के सामने क्या इंकशाफात किए हैं, क्या बताया है, क्या इस वक्त इनसाइड न्यूज़ है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये वाक़या जब हुआ, ये इंसिडेंट हुआ तो उसके बाद पूरी दुनिया में नेशन वाइड के साथ साथ वर्ल्ड वाइड इस चीज़ को हाईलाइट किया गया और मुतालबा किया गया और उस विदिन 24 आवर इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से जो मुलजिम है उसको फैसलाबाद से अरेस्ट किया गया और अब उनको यहाँ पर अदालत में पेश भी कर दिया गया है। सेनेटर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फलक नाज चित्राली साहिबा, जो कि सबसे पहले जो सना यूसुफ के अहले खाना उनके घर पहुंची, उनकी वालिदा से बात हुई, उनकी फूफो से क्या बात हुई, इनसे पूछेंगे फलक नाज साहिबा से। और आज अदालत के अंदर क्या कुछ हुआ, मुलजिम ने क्या इंकशाफात किए, ये भी बात करेंगे। फलक नाज साहिबा, बहुत अफसोस है इस वक्त पूरा पाकिस्तान, ना सिर्फ पाकिस्तान, पूरी दुनिया में शोक का आलम है। जिस को पता चल रहा है इस मासूम, इस 17 साल बच्ची के बारे में, जो भी इसकी तस्वीर देख रहा है, जो भी इसकी वीडियो देख रहा है, हर आंख अश्कबार है, हर दिल इस वक्त खून के आंसू रो रहा है। पूरी कौम इस वक्त इस तमाम तर इख्तलाफात को साइड लाइन, तमाम तर सब लोग इसको बहुत ज़्यादा इस पर शोक का आलम है पूरी दुनिया में। आप बताएं, सबसे पहले आप उस घर पहुंची जहां पर इस बच्ची को, इस नन्ही को दरिंदी का निशाना बनाया गया, इसको कत्ल किया गया। आप सबसे पहले आपने वहाँ पर क्या देखा, वालिदा ने क्या बताया, फूफी ने क्या बताया, क्या आपने वहाँ पर देखा, बताइएगा इसका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ, आपने हमें टाइम दिया। जब ये वाक़या 2 दिन पहले का वाक़या है, जब मुझे सोशल मीडिया के ज़रिए पता चला कि हमारी चित्राल की बच्ची सना यूसुफ का मर्डर हुआ है, तो मैं सबसे पहले उसके घर पहुंची। जब मैं वहाँ पर पहुंची तो वो उसके जो चचा के घर में मुंतकिल हुए थे, उसके पेरेंट्स G9 में, पहले G13 में थे जहाँ पे कत्ल किया। G9 में उसके घर को उन्होंने वो किया था, सील किया हुआ था पुलिस ने, तो ठीक है शवाहिद के लिए। तो जब मैं वहाँ पहुँची तो कुछ ऐसा मंज़र था, एक जवान बच्ची की मौत, और हम भी बच्चों की माँ हैं, तो ये सदमा ऐसा था कि मैं तो बर्दाश्त नहीं कर रही थी। और जब मैं अंदर गई, उसकी माँ, उसकी वालिद साहब जिस तरह सब्र का मुज़ाहिरा कर रहे थे, उसकी फ़ैमिली, उसकी फूफू, उन्होंने बाकायदा उठ के हमें बिठाया अपने साथ, और मैं बहुत ज़्यादा जज्बाती हो रही थी। वो लोग मुझे नसीहत कर रहे थे कि ये जो मुकादमा है, हमारी बच्ची का जो मुकादमा है, इसको हम अपने अल्लाह पे छोड़ते हैं, अल्लाह की अदालत में। और उसकी माँ जो है सब्र का पहाड़ बन के बैठी थी, और उसकी वालिद साहब, और उसकी मेन वजह ये थी कि वो चित्राल के एक गिने चुने फैमिली, सैयद घराने से वो लोग तारुफ रखते हैं, ठीक है। तो जहाँ तक इस बच्ची की जो मैंने पूछा उनके फूफू से, उनके साथ मेरी जो बड़ी अच्छी दोस्ती है, इसकी फूफी जो है उसका नाम है लतीफ़ा शाह, मैंने उससे पूछा ये वाक़या कैसे पेश आया, तो उसने कहा कि इसकी जो मदर है वो बाज़ार गई थी शॉपिंग के लिए, और बच्ची ने एक दिन पहले अपनी सालगिरह भी उसने मनाई थी, तो उस दिन बच्ची घर में मौजूद थी। 29 को सालगिरह थी गालिबन, दूसरे दिन है ये, उसका दूसरा दिन था। बच्ची अपने घर में मौजूद थी। ये जो मुलजिम है
کہ یہ اس کے گھر میں اس کے کمرے میں داخل ہوا ہے. یہ نہیں پتہ وہ کیسے داخل ہوا، وہ کیسے پہنچا ہے، یہ مجھے بھی نہیں پتہ، ان کے گھر والوں کو بھی نہیں پہنچا. میرے خیال میں وہ پچھلے 2 دن سے اس کا تعاقب کر رہا تھا. تو اس کی جو وہ ہے لطیفہ شاہ اس کی پھوپھی نے مجھے بتایا کہ مجھے آوازیں آئی کہ یہ بچی جو ہے اس کو کہہ رہی تھی کہ میں آپ کو پانی دیتی ہوں. شاید وہ بچی باہر نکل کے اپنی جان بچانا چاہتے تھے. تو اسی درمیان وہ کہتے ہیں کہ اس کی جیسے کوئی پٹاخہ نہیں چلتے ہیں اس طرح آواز آئی. تو کہتی ہے اس کی پھوپھو کہتی ہے میں بھاگ کے اس کمرے میں گئی. جب کمرے میں گئی دروازے میں تو وہ ملزم جو ہے باہر نکل رہا تھا اور میرے سر پہ اس نے پسٹل رکھا. پھوپھی کے سر میں پسٹل رکھا. تو اس کی پھوپھی کہتی ہے میں اس کے پیچھے نیچے بھاگ گئے تو وہ بھاگ چکا تھا نیچے. تو پھر میں اندر آئی، وہ منظر تھا، وہ بچی زمین پہ پڑی ہوئی تھی. تو اس کے بعد اس کی جو مدر آ گئی ہے، پھر بچی تو میرے خیال میں اس ٹائم ایکسپائر ہو گئی تھی. یہ ادھر ہی فائرنگ کر کے بھاگ گیا تھا. تو پھر بس یہی اس وقت مرد کوئی بھی نہیں تھا. اس کے ابو جو ہے وہ گورنمنٹ سرونٹ ہے میرے خیال میں. وہ اپنے بھائی وغیرہ نہیں تھے ان کے ثنا کے بھائی؟ 15 سال کا بھائی ہے. وہ اپنے پیپرز دینے کے بعد چھٹیوں پہ چترال گیا ہوا تھا. گھر میں صرف 2 خواتین تھے. کتنے بہن بھائی تھے یہ ایک اکلوتی بیٹی تھی. تو یہی واقعہ اس نے مجھے بتایا. پھر اس کے بعد اس کا پوسٹ مارٹم کر کے اس کو چترال لے گئے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ فلک نا صاحبہ، اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر جس کے مائنڈ میں جو بات آ رہی ہے وہ اس پر ویڈیو ویلاگ کر رہا ہے. مطلب کوئی لوگ انویسٹیگیٹ نہیں کر رہے، تفتیش کے بعد چیزیں سامنے آتی ہیں. لیکن اس وقت سوشل میڈیا پر یہ چیز ہو رہی ہے، طرح طرح کی کہانیاں. آپ کے پاس فرسٹ ہینڈ انفارمیشن کیا ہے؟ یہ لڑکا اس کا رابطہ ثنا یوسف سے کیسے ہوا؟ کیا یہ پہلے سے رابطے میں تھے، دوستی تھی، کیا تھا؟ ذرا ان سائڈ بتائیے گا جو فرسٹ ہینڈ انفارمیشن، کیونکہ آپ ان کے والدین سے ملی ہیں، ان کے گھر والوں سے ملی ہیں. وہ جتنا اس کو جانتے ہوں گے ثنا کو، اتنا تو کوئی بھی نہیں جانتا ہوگا. تو وہ اس ثنا کے بارے میں، ان کی ہابیز کے بارے میں، ان کی ایکٹیویٹیز کے بارے میں کیا بتاتے ہیں؟ کن دوستوں کے ساتھ تھا ان کا تعلق؟ کیا بتا رہے ہیں وہ اس حوالے سے؟ دیکھیے جی، یہ میں اس ٹائم جب میں اس کے پیرنٹس کے ساتھ بیٹھی تھی، میں نے اس کی مدر سے یہ بات پوچھا. میں نے کہا اتنا تو آپ کو پتہ ہوگا، آپ کی بیٹی ہے. اس نے کہا کہ میری بیٹی کا اور کوئی کام نہیں تھا، اپنی پڑھائی تھی اور اپنے ویڈیو بناتے تھے. اور مجھے اس کی ہر چیز کا پتہ تھا. اس کا نہ کسی کے ساتھ دوستی، نہ تعلق. وہ چھوٹی بچی تھی، 17 سال کی بچی تھی، ٹھیک ہے. اور نہ وہ کہتے ہیں کہ چترال کے بارے میں نے آپ کو بتایا، ہم چترال کے لوگ بڑے پیسفل لوگ ہیں. چترال کو پیسفل اس کا بھی انعام. یہ پہلے نہیں ملی اس لڑکے سے؟ پہلی دفعہ؟ نہیں، یہ اتنا مجھے پتہ ہے سوشل میڈیا کے ذریعے بھی اس طرح مطلب مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ لڑکا جو ہے، دیکھو ایک بندہ جب ٹک ٹاک بناتی ہے، ویڈیو بناتے ہیں، اس کے بھی زیادہ فین ہوتے ہیں، بن جاتے ہیں. اس لڑکے نے اس کے ساتھ ملنے کی کوشش کی ہے 2-3 دفعہ، اس کے ساتھ دوستی کرنے کی کوشش کی ہے. اس بچی نے اس کو اگنور کیا ہے. ایسا کوئی تعلق اس کے ساتھ بالکل نہیں تھا. اور اگنور کرنے کے بعد اس لڑکے نے یہ فیصلہ کیا، انتقامی کارروائی اس نے لی ہے کہ مجھے اگنور کیا جا. مجھے اگنور کیا، اس نے انتقامی کارروائی کی ہے. تو میں تو اپنے جو ہے اسلام آباد پولیس، اپنی حکومت سے یہ درخواست کرتی ہوں. اچھا فلک نا صاحبہ، یہ بھی ذرا بتا دیجئے، اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں جو ملزم ہے ثنا یوسف کے قتل کے حوالے سے جو ملزم ہے اس کو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سخت سیکیورٹی حصار میں عدالت پہنچایا گیا ہے. مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. عدالت پیشی کے بعد اب اس ملزم جس کا نام عمر حیات کاکا ہے، عرف کاکا ہے، اس کو اب یہاں سے عدالت پیشی کے بعد یہاں سے منتقل کیا جا رہا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مناظر. کہ ثنا نے قتل ہونے سے پہلے اپنے والدین کو، اپنے گھر والوں کو، اپنی پھوپھی کو یا اپنی والدہ کو کچھ بتایا تھا اس حوالے سے، یا وہ کوئی ڈپریشن میں تھی یا ٹینشن میں تھی اس سے پہلے؟ کیا مائنڈ میں وہ ایسا کچھ تھا؟ کیونکہ پتہ چل جاتا ہے پیرنٹس کو جب کسی کو ٹینشن ہوتی ہے. تو ثنا کی کیا سچویشن تھی قتل ہونے سے پہلے؟ کیا وہ کسی قسم کی ٹینشن میں تھی
دیکھیے جی یہ بات بھی میں نے ان سے پوچھا، اس کی جو پھوپھی ہے لطیفہ شاہ سے میں نے پوچھا کہ کوئی بچی جو ہوتی ہے نا وہ پہلے بتا دیتی ہے، جس طرح ہمارے بچیاں جو ہے ان کے ساتھ کوئی واقعہ ہوتا ہے آ کے ہمیں بتاتے ہیں، وہ کہتی ہے ایک ایسی واقعہ اس نے کبھی بھی ہمیں نہیں بتایا ہے، اور وہ ہنستی مسکراتی بچی تھی، وہ آپ سب لوگ ان کے ویڈیو دیکھے ہیں، خوش اخلاق خوش مزاج اور چھوٹی سی بچی تھی، اس کا بس سب کچھ وہ تھا، اپنا ویڈیو بناؤ اور وہ کر رہے اپنی ہنستی مسکراتی بچی تھی، ابھی اس نے قدم رکھا تھا اس دنیا میں 17 سال، اس کی کیا ایج ہوتی ہے۔ اگر میں خود بھی اس بات پہ میں خود یہ سوچ رہی ہوں کاش ثنا کو یہ بچہ جو اس طرح جو ہراسان کر رہا تھا کاش یہ اپنے پیرنٹس کو بتاتے، شاید بہت بڑی جو یہ تھے۔ ہاں میں اپنی بچوں کو یہی آپ کے چینل کے وساطت سے جتنے بھی ہمارے ٹک ٹاکر جو ویڈیو بناتے ہیں جو سوشل میڈیا، ان بچوں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ خدا را ایسے بڑے واقعات ہونے سے پہلے جو بھی واقعہ آپ لوگوں کے ساتھ آئے اپنے پیرنٹس کو اپنا دوست سمجھے، ان کے ساتھ یہ بات ضرور ڈسکس کرنا چاہیے۔ اگر وہ اپنے پیرنٹس کو یہ بات بتاتے، اس کی ماں بھی یہی بتا رہی تھی نا، اگر ہمیں پتہ ہوتا تو میں کیوں بازار جاتی، مجھے اگر پتہ ہوتا یہ واقعہ ہو رہا ہے نا تو میں اپنی بیٹی کو کیوں باہر نکالنے